رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو کسی مصیبت میں تسلی دے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے عزت کا جوڑا پہنائے گا۔ جب تم ایسے ہو جاؤ کہ تمہارے غم بڑھ جائیں تو تم ان غموں کو ختم کرنا چاہو تو مجھ پر درود پڑھو، 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا کرو۔ یہ عمل زمین اور آسمان کے درمیانی خلا کو ثواب سے بھر دیتا ہے۔ بہترین مال یہ ہے کہ آدمی کے پاس اللہ کو یاد کرنے والی زبان، شکر گزار دل ہو، اور اس کی بیوی ایسی مومنہ عورت ہو جو اس کے ایمان کو پختہ تر بنانے میں مددگار ہو۔ صدقے میں یہ ایک چیز دینے سے مصیبت جلدی ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ کی راہ میں کثرت سے صدقہ کرنے سے مصیبت جلدی ختم ہو جاتی ہے۔